बुक्स ऑनलाइन में खुश आमदीद। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करके हमारे चैनल के लेटेस्ट नोटिफिकेशंस को ऑन कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम सामीन। आज हम मुमताज़ मुफ्ती की किताब अलीपुर के अली के 60वें हिस्से का आगाज़ करेंगे। इस वक्त हम इस किताब का जो बाब पढ़ रहे हैं उसका नाम है सादी। आइए शुरू करते हैं। बेगम। अलीपुर पहुंचकर वो बिला सोचे समझे सीधा मोहल्ले की तरफ चल पड़ा। इसका ज़हन एक खला में तब्दील हो चुका था। उसे कतई तौर पर एहसास नहीं था कि वो कहाँ जा रहा है, क्यों जा रहा है, या अलीपुर के गली कूचों में जा रहा है। इसे रास्ते में कोई ना मिला। कच्ची हवेली सुनसान पड़ी थी। लालटेन मध्यम लो से जल रही थी। मैदान में अंधेरा था। अली अहमद के मकान के दरवाजे बंद थे। चंद एक खिड़कियों में धुंधली रोशनियां झिलमिला रही थीं। वो सर झुकाए चल रहा था। जब वो शहजाद के चौबारे में पहुंचा तो इसे खुला देखकर वो चौंका। इसे याद आया कि वो तो बाहर गई हुई थी। ये दरवाजे कैसे खुले हैं और मैं इधर कैसे आ गया? सामने चारपाई पर शहजाद बैठी थी। करीब ही एक नौ मौलूद बच्चा लेटा हुआ था। शहजाद ने उसकी तरफ देखा और वह यूं हैरान बैठी रह गई जैसे पत्थर की बनी हुई हो। जानू चिल्लाने लगी, लो, ये तो अली आया है। कौन आया है? करीब ही से अनजानी बावकार आवाज सुनाई दी और फिर बेगम इसके सामने आ खड़ी हुई। है, शहजाद बोली, अली के लिए चाय बनाओ। जानू, मुंह क्या देख रही हो? इतनी देर के बाद आया है। चलो, आया तो है। वो मुस्कुराई। अब भी ना आता तो इसका क्या बिगाड़ लेते। अब तू जा कहाँ रहा है? वो बराह रास्त अली से मुखातिब होकर बोली। उधर कौन है? वो तो सभी काबुल गए हुए हैं। अली ने बेगम की तरफ देखा। बेगम बड़े रौब से इसे घूर रही थी। बेगम को नहीं पहचाना तूने? अली। बेगम? इसे वो नाम जाना पहचाना मालूम हो रहा था। अब ये क्यों पहचानेगा? बेगम ने कहा, अब तो जवान हो गया है। जवान? शहजाद हंसी। शक्ल तो देखो जवान की, जैसे रास्ता खोकर इधर आ निकला हो। रास्ता खोकर इधर आ निकला हो, किसी ने इसके कान में दोहराया। इसकी निगाहों में सफेद मंजिल आ खड़ी हुई। रास्ता और चीज है, मंजिल और। सादी मुस्कुराई। मंजिल, मंजिल, मंजिल। मस्जिद में चमगादड़ चीखी। चलो, रास्ता भूल कर ही सही। शहजाद हंसी। अब बैठ भी जा। वो बैठ गया। मुझसे नहीं तो अम्मा से ही बात कर कोई। शहजाद फिर हंसी। अम्मा? दफतन इसे याद आया। हाँ, बेगम शहजाद की माँ थी। फिर इसकी निगाहों में वो दिन फिर गए जब मोहल्ला गोकल का बना हुआ था। सांवरी की नीम में आंखें डोल रही थीं। इसके ढलके हुए शाने, इसकी तिरछी निगाह और मिर्चीली मुस्कुराहट नीचे अर्जुमंद चला था। हाय हाय, क्या शय है ये गोकल के कुन्हैया। जब से आए हैं सारा मोहल्ला पंघट बन गया है। हाय हाय, अब मैं क्या करूं? फिर थिएटर की स्टेज पर रिनेक अपना सोंटा लहरा रहा था। इसकी निगाहें सामने गैलरी पर लगी हुई थीं, जहां सांवरी तख्त पर जलवा अफरोज थी और गुलदम और गुलखैरो आहिस्ता आहिस्ता चला रहे थे।
ابے دیکھ کر بے، لیکن تینوں ہی گیلری کی طرف دیکھ رہے تھے۔ شہزاد کے والد غلام علی بانکے رنگیلے شخص تھے۔ عورت ان کی واحد کمزوری تھی، لیکن علی احمد کی طرح وہ عورتوں کو گھر لانے کے عادی نہ تھے۔ وہ اس نقطے کو خوب سمجھتے تھے کہ عورت کو بیوی بنا لینے سے شوق کی تسکین نہیں ہوتی۔ وہ عورت کو محسوس کرتے اور اس کے حصول کی کوشش کرتے۔ ان کے نزدیک حصول وقتی ملاپ کے مترادف تھا اور اسے دوام بخشنے کی چندہ ضرورت نہ تھی۔ طبعاً وہ ایک بھنورا تھے، کلی کلی کا رس چوسنا ان کا شغل تھا۔ لیکن گھر میں پھولوں کے تختے لگانا انہیں پسند نہ تھا۔ گھر میں صرف ایک پھول تھا، بیگم۔ چونکہ غلام علی کے معاملات میں دخل دینے کے قائل نہ تھے، گھر پر بیگم کی حکومت تھی۔ یقین سے نہیں کہا جا سکتا کہ آیا بیگم طبعاً حاکم تھی یا برسوں کی حکومت کے بعد اس میں حاکمیت کا عنصر پیدا ہو گیا تھا۔ بہرحال گھر کے معاملات میں وہ دخل اندازی گوارا نہیں کرتی تھی، چاہتی تھی بلکہ اسے اپنا حق سمجھ کر کرتی تھی کہ کوئی بات اس کی رضامندی کے بغیر واقع نہ ہو۔ وہ کام کرنے والوں اور حتیٰ کہ محلے والوں پر حکم چلاتی تھی۔ دراصل اسے کسی محلے میں جانے کا کبھی اتفاق نہ ہوا تھا، چونکہ اس کا خاوند محکمہ ریل میں اسٹیشن ماسٹر تھا، اس لیے ساری عمر اس نے ریلوے اسٹیشنوں کے کوارٹروں میں بسر کی تھی، جہاں ارد گرد قلی خوانچے والے کرندے جیسے لوگ رہتے تھے جو سب غلام علی کے ماتحت کام کرتے تھے۔ لہٰذا بیگم ان سب کو اور ان متعلقین کو براہ راست اپنے ماتحت سمجھتی تھی۔ اس تفصیل کی وجہ سے اس کے انداز میں مردانہ جابریت اور نور جہانیت کیسے عناصر پیدا ہو چکے تھے۔ بیگم کو خاوند کی کمزوری کا علم تھا۔ اسے صرف ایک دکھ تھا کہ خاوند اس کے حکم سے کیوں باہر تھا۔ اس بات پر اکثر گھر میں فساد ہوتا تھا، لیکن غلام علی اپنی رنگیلی اور شوخ باتوں کے بلبوتے پر ٹال دیا کرتے۔ اس کے علاوہ چونکہ غلام علی کا جادو صرف ان عورتوں پر چلتا جن کی سماجی طور پر کوئی حیثیت نہ ہوتی تھی، اس لیے بیگم ان کی خوش فعلیوں پر حقارت کا اظہار کرتی، اور خاوند کی ہر خوش فعلی پر بیگم کی اپنی حیثیت اور بھی بڑھ جاتی۔ البتہ گھر کے ایک معاملے پر گھر میں غلام علی کی حکومت تھی۔ وہ مقوی اور لذیذ غذا کھانے کے شوقین تھے، چونکہ ان کا خیال تھا کہ ایسے شوق کو پورا کرنے کے لیے غذا بے حد اہم چیز ہے۔ اس لیے گھر میں کھانے سے متعلقہ کوئی بات ان کی رضامندی اور خواہش کے بغیر عمل میں نہ آ سکتی تھی۔ وہ بڑے اہتمام سے خصوصی غذائیں حاصل کرتے، خصوصی اہتمام سے انہیں تیار کرواتے، اور پھر جب وہ دسترخوان پر بیٹھتے تو اہل خانہ پر ہو کا عالم طاری ہو جاتا۔ سب کی نگاہیں غلام علی کے چہرے پر جم جاتی، دل دھڑکتے، ہاتھ کانپتے، نہ جانے کیا ہوگا۔ پہلا نوالا منہ میں رکھنے کے بعد یا تو غلام علی کے ہونٹوں پر مسکراہٹ جھلکتی یا سب کے دل قائم ہو جاتے، ہاتھ رواں ہو جاتے اور چہروں پر مسرت بھرا فخر پھیل جاتا۔ غلام علی کے چہرے پر مسکراہٹ نہ آتی تو برتن دھم سے دیوار سے ٹکراتے، یہ کیا ہے؟ اور پھر گھر میں سناٹا چھا جاتا۔ غلام علی کے شوق کو بیگم روک نہ سکی تھی۔ اس نے پیار محبت سے سمجھایا، قصوے بہائے، دھمکیاں دیں۔ کئی ایک عورتیں جنہوں نے غلام علی کے شوق کو پورا کیا تھا انہیں پیٹا بھی، پر بات جوں کی توں قائم رہی۔ لہٰذا یہ بات بیگم کو گوارا کرنی ہی پڑی۔ بہرحال بیگم بھی ہٹ کی پکی تھی اور اسے اچھی طرح معلوم تھا کہ غلام علی عورتوں کے بغیر خوش نہیں رہ سکتا، اور اکثر ایسے مواقع آتے تھے جب غلام علی کو یاد آتا کہ بیگم بھی عورت ہے۔ اس وقت بیگم خاوند سے پورے طریقے سے انتقام لیتی تھی۔ حیوان تڑپتا اور بیگم کو اس کا تڑپنا دیکھ کر لذت حاصل ہوتی۔
وہ دھاڑتا، چیختا چلاتا اور پھر باہر نکل جاتا اور دیوانہ وار عورت کو تلاش کرتا۔ ایک مرتبہ جب وہ ان حالات میں باہر نکلے تو پلیٹ فارم پر گاڑی کھڑی تھی اور ڈبے سے ایک ایسی خاتون باہر نکل رہی تھی جو خود کسی ایسے شخص کی تلاش میں تھی جس سے وہ روپیہ بٹور سکتی ہو۔ وہ فیشنیبل لباس میں ملبوس تھی، ہاتھ میں ہینڈ بیگ اور ماتھے پر زیور سے معلوم ہوتا تھا جیسے کچھ کہا تو فرفر انگریزی بولنے لگے گی۔ غلام علی بھانپنے میں بڑے تیز تھے، فوراً تاڑ گئے کہ حالات سازگار ہیں۔ اگرچہ پہلے کبھی اس نوعیت کی عورت سے سابقہ نہیں پڑا تھا، پھر بھی آخر عورت ہی تھی۔ ان کا مقصد تو محض ملاپ تھا، لہٰذا وہ اس کے پیچھے پیچھے چل پڑے اور چلتے چلاتے ڈائننگ روم میں پہنچ گئے۔ خاتون بڑی ہوشیار تھی، اس کا مقصد ملاپ نہ تھا۔ حصول زر کی خواہش بھی وقتی نہ تھی، وہ دوام کی قائل تھی، چونکہ ضرورت وقتی چیز نہیں۔ لہٰذا اس نے تنگ بخشی کو کام میں لا کر غلام علی کو آگ میں تیل ڈال کر اسے بھڑکا دیا۔ بیگم کو علم ہوا تو وہ چیخی چلائی، لیکن بیگم کو یہ علم نہ ہوا کہ غلام علی کے سنے تعلق سے دوام کا خطرہ ہے، لہٰذا وہ چیخ چلا کر خاموش ہو گئی۔ ادھر خاتون نے غلام علی کو پورے طور پر ہاتھ میں لے کر اسے صاف الفاظ میں کہہ دیا کہ اس نے یہ تعلق صرف اس لیے گوارا کیا تھا کہ اسے پہلی ہی نظر میں غلام علی سے محبت ہو گئی ہے۔ محبت کا لفظ سن کر غلام علی سکتے میں رہ گئے۔ آج تک کبھی کسی عورت نے ان سے محبت کا اظہار نہ کیا تھا، اور ان کی اپنی بیوی تو بے رحمی کا انسپکٹر تھی، لہٰذا وہ خاتون کے سحر میں آ گئے۔ خاتون کے تحفظ سے متعلقہ تمام شرائط کو تسلیم کر کے انہوں نے خفیہ طور پر اس سے نکاح کر لیا۔ اس خاتون نے تحفظ کے طور پر بیگم کو طلاق دینے کا بھی مطالبہ کر دیا۔ جب بیگم کو معلوم ہوا تو وہ سناٹے میں آ گئی، اسے یقین نہ آتا تھا۔ وہ سمجھتی تھی کہ یہ محض ایک رسمی تعلق ہے یا ایک ناخوشکن خواب۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ دفتن اسے معزول کر دیا جائے اور اس عمر میں تخت سے اتار دیا جائے، جبکہ وہ 4 جوان بچوں کی ماں تھی، جن میں 2 شادی شدہ تھے۔ لیکن جب طلاق نامہ اس کے ہاتھ میں تھمایا گیا تو اس کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے، اور اب وہ ہمیشہ کے لیے اپنی بیٹی شہزاد کے پاس آ گئی تھی۔ بیگم نے علی کی طرف دیکھا اور گھورتے ہوئے کہا، یہ یہاں ٹھہرے گا کہاں؟ شہزاد ہنسنے لگی، آخر اپنے ہی گھر ٹھہرتا ہے نا انسان۔ بیگم نے حیرت سے شہزاد کی طرف دیکھا۔ علی نے محسوس کیا کہ ابھی بیگم اٹھ کر علی کے کان پکڑا دے گی۔ بیگم کے اس رویے کے بعد شہزاد نے اپنی تمام تر توجہ علی کی طرف مبذول کر دی، اور وہ میز کو جھاڑا، نیا میز پوش نکالا اور پھر خود میز اٹھا کر علی کے سامنے لا رکھا۔ لو اب چائے لاؤ جانو، وہ بولی۔ میں یہ کام کیے دیتی ہوں، بیگم بولی۔ تم کیوں خواہ مخواہ؟ تمہاری طبیعت جو اچھی نہیں؟ اس کام کے لیے اچھی ہے۔ شہزاد جان بوجھ کر بیگم کو چڑھا رہی تھی۔ مجھے تو سمجھ میں نہیں آتی تمہاری باتیں، بیگم نے بسد تحمل کہا۔ آ جائیں گی سمجھ، شہزاد بولی۔ آؤ نا علی، تو اب چائے بھی پیے گا یا نہیں؟ علی بولا۔ اس نے ان دونوں کی باتیں سنی ہی نہ تھیں، نہ جانے وہ کہاں کھویا ہوا تھا۔ شہزاد ہنسی۔ اچھا تو یہ بات ہے، اب یہاں پہنچ کر بھی کھوئے ہوئے ہو۔ چند ہی روز میں بیگم اور علی ایک دوسرے سے بہت قریب ہو گئے۔
एली ने महसूस किया कि बेगम पर रौब और तमतराक दरअसल एक टूटी हुई गुड़िया है। अपने घर की बातें याद करते हुए या गुलाम अली का कोई किस्सा सुनाते हुए इसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। उन्हें रोकने की कोशिश में जब्त टूट जाता है, फिर बच्चों की तरह बिलक बिलक कर रोती है। शहजाद के घर में बेगम की बातें सुनने वाला कोई ना था। शहजाद की 2 बच्चियां खेल कूद में लगी रहती। तीसरी बच्ची अभी सिर्फ 2-1 माह की थी। इनके अलावा जानू थी जो हर वक्त घर के कामकाज में लगी रहती थी। मोहल्ले वालियों के रूबरू ऐसी बातें बयान करना बेगम के वकार के मुनाफी था। शहजाद की शादी के बाद अलीपुर में बेगम सिर्फ 2-3 मरतबा आई थी। मोहल्ले पर वो फुफ्तियां उड़ाया करती, नाक भूं चढ़ाती। ये तुम्हारे क्या तरीके हैं और ये यहाँ के लोग कैसे हैं? इसके अंदाज में नफरत की झलक नुमाया होती। लो बहन, तुम्हारे खामन कैसे हैं? हाय, मेरे घर में क्या मजाल है जो नमक जरा ज्यादा या कम हो। अगर गोश्त ज्यादा गल गया है या जरा कम गला है तो भी हम में इतनी जुर्रत नहीं होती कि इस अल्लाह के बंदे के सामने रखें। बस समझ लो जल्जला आ जाता है, बर्तन धम से दीवार से टकराकर टुकड़े हो जाते हैं और फिर इनकी आवाज गूंजती है, शौकत की माँ, ये क्या है? ला हौला वला कुव्वता। तौबा है बहन। खामन की बात सुनाते हुए बेगम पर कैफियत तारी हो जाती थी। बात बात पर अपने घर की बात करना, घर में अशिया की अफराद का तज़किरा करना और फिर अपने खामद के गुस्से और दबदबे का इजहार करना बेगम की आदत थी। और सिर्फ यही नहीं, गालिबन वो समझती थी कि वो दूसरों के लिए हकारत और तज़हीक का इजहार ना करे तो वो अपने घर की बात सुनाई ही नहीं जा सकती। अब भला बेगम किस मुंह से इन मोहल्ले वालियों को अपनी तज़हीक का किस्सा सुनाती? किस तरह बताती कि इसकी हुकूमत तो छिन चुकी है, वो माजूल हो चुकी है। फिलहाल ये बात तो घर के चंद एक अफराद के दरमियान सरबस्ता राज थी और मोहल्ले वालियों के सामने बेगम इसी अंदाज से बात करती थी जैसे उसका घर कायम हो और इसके मियाँ बदस्तूर इसके मियाँ हों। लिहाजा बेगम के लिए मोहल्ले वालियों से बातें करना मुमकिन न था। शहजाद से बात करती तो वो कहका मार कर हंसती, अम्मा फिर क्या हुआ, इसे भी कर लेने दो मजे। चंद एक साल नए फैशन की बीवी मिली है। और वो हंसती। हाय लड़की, बेगम हैरत से शहजाद की तरफ देखती। शहजाद फिर कहका लगाती, अम्मा जो हुआ अब छोड़ो, ये किस्सा तुम्हारे बाल बच्चे हैं, इतने घर वाले तुम्हारे अपने हैं, जिसके पास जी चाहे रहो, जो चाहे खाओ पियो, फिर रोना किस बात का? और फिर अब तो तुम्हारी उम्र भी 45 के करीब होगी। इस उम्र में खामन से जुदाई हो भी जाए तो क्या फर्क पड़ता है? 2-1 दिन में बेगम ने महसूस कर लिया कि अली वहां सिर्फ इसलिए मौजूद था कि सारा दिन इसकी बातें सुने और इजहार हमदर्दी करे। इसमें शक नहीं कि अली को बेगम से बेहद हमदर्दी थी, लेकिन दिक्कत यह थी कि जब बेगम इसे कोई किस्सा सुनाती तो सुनते सुनते किसी लफ्ज या इशारे की वजह से अली का ख्याल न जाने कहां जा पहुंचता और वो बेगम और जानू के पास बैठकर खाली सर हिलाता रहता। फिर बेगम की आप बीतियों के बाद एक और दौर आया और बेगम और अली मिलकर अजीबोगरीब मसरूफियात में खो गए। बेगम अली को इशारा करती कि चलो मैं आई। वो राबिया के खाली चुबारे में जा बैठता। कुछ देर के बाद बेगम आ जाती। वो स्याह रुई सी थैले से निकाल कर कहती, उसने कहा है इस रुई की 7 बत्तियां बना लो, कोरे बर्तन में मोम की पुतली बनाकर रख देना, फिर इस बत्ती को आग लगाकर इसमें सालन में डाल दो
लेकिन इस तरीके से डालो कि बत्ती बुझे नहीं, और जब तक बर्तन से धुआं निकलता रहता है एक टांग पर खड़ी होकर आई बिला को टालतू पड़ती रहो। यह अमिल समझदार भी दिखता है या नहीं? एली पूछता। बड़ा सियाना है, बेगम जवाब देती। हजारों के घर आबाद कर दिए इसने। फिर तो बहुत अच्छा है, एली कहता। बस एक मुश्किल है। वो क्या? मैं एक टांग पर कैसे खड़ी हो सकूंगी इतनी देर के लिए? लो, इसमें क्या है? हाथ से कुर्सी को थामे रखना। हाँ, वो मुस्कुराती। ये ठीक है। कहो तो मैं सहारा दिए रहूं, एली से हमदर्दी जताता। वो गुस्से से अली की तरफ देखती। बेगम को हर ऐसी बात बुरी लगी थी जिससे कुर्ब का एहसास हो या बेतकल्लुफी का इजहार। इसकी दानिश में बेतकल्लुफी जिनसी ताल्लुक की दलील थी, और जिनसी ताल्लुक के लिए बेगम के दिल में नफरत के जज्बात कायम हो चुके थे। बेगम आमिल के दिए हुए तावीज ले आती और वो दोनों बैठकर उन्हें पानी में घोलते रहते। इन अमलियात के बाद वो इनके नताइज का इंतजार करते। एली को तो खैर इन अमलियात पर कोई एतबार ना था। वो जादू, सहर, तावीज या इस किस्म की दूसरी चीजों के असर से कतई तौर पर मुनकिर था। अलबत्ता बेगम की तसल्ली के लिए वो कहा करता था, हाँ, इन चीजों का असर होता है। लेकिन शहजाद तो बेबकाना इन बातों का मजाक उड़ाया करती। दोपहर के वक्त दरवाजा बजता तो वो जानू से कहती, जा, मेरा मुंह क्या देख रही है? नीचे डाकिया रजिस्ट्री लाया है। रजिस्ट्री? जानू हैरत से पूछती। क्या मतलब? एली दरियाफ्त करता। फिर वो नहायत संजीदगी से जवाब देती, अम्मा का अमल जो खत्म हो गया है। अब अब्बा की तरफ से इतला तो आएगी ही कि वो किस्सा खत्म हो गया है, अब घर आ जाओ। क्यों अम्मा? या जब बेगम और एली बत्ती जलाने में मसरूफ होते तो वो नहायत संजीदगी से पूछती, अम्मा, ये मोम की पतली तुम हो या हमारी सुतेली? इस तरह वो अक्सर मजाक ही मजाक में माँ के इन अमलियात का मजहका उड़ाया करती। अक्सर इसकी बातें जू मानी होती और एली उन्हें सुनकर चौंकता। मसलन पहले रोज ही इसने बेगम से कहा था, अम्मा छोड़ो इन अमलियात को, भला बत्तियां जलाने से क्या होता है? अगर ये अमल पुर असर होते तो मैं तावीज के जोर पर किसी को अपना ना बना लेती। शहजाद ने अली की तरफ देखा। उस वक्त इसके माथे का तिल बेहद शोक हो रहा था और इसकी आंखों में मायूसी और हसरत भरी तमन्ना की थी। फिर एक रोज शहजाद के सामने रुई पड़ी देखकर बेगम ने पूछा था, रुई क्या करेगी? और उसने जवाब दिया था, मैं भी बत्तियां बनाऊंगी। क्यों, तुम्हें क्या है? मां ने पूछा और उसने जवाब दिया था, बहुत कुछ है, ऊपर से नहीं दिखता। शायद बत्तियां जलाने से मेरा भी साथी वापस आ जाए। और साथ ही इसने बड़ी जुर्रत और बेबाकी से एली की तरफ देखा था। क्यों एली? इसने कहा था, जाने वाले वापस भी आ सकते हैं क्या? और फिर यूं हंसी थी जैसे आप गिना किसी अनजाने दबाव से चूर चूर हो गया हो। शहजाद को बेगम के इन अमलियात और इसके किस्से कहानियों के खिलाफ सख्त शिकायत थी, चूंकि इन मसरूफियात की वजह से एली इससे दूर हो गया था। शहजाद को एली के कुर्ब में चंदा दिलचस्पी ना थी, बल्कि आमतौर पर वो एली के कुर्ब से घबरा जाती थी। लेकिन इसकी ख्वाहिश थी कि एली के दिल में शहजाद की आरजू कम ना हो जाए, वो इसे मिलने की आरजू रचाए बैठा रहे, तन्हाई के लम्हात जिंदा करे, अमली तौर पर कोशिश करके तन्हाई में इससे मिले, इसके लटकते बाजुओं को इसी तरह पकड़े जैसे डूबते के लिए तिनका हो, इसके पांव को अपनी निगाहों से घेरे रखे। दूर बैठकर दीवाना वार इसकी तरफ देखता रहे।
لیکن اب کی بار جب سے علی پور آیا تھا وہ ان سب باتوں سے یوں بے نیاز ہو گیا تھا جیسے وہ علی ہی نہ ہو۔ الٹا وہ چھوٹے سے چھوٹے موقع پر بیگم کو ساتھ لے کر رابعہ کے کمرے میں جا بیٹھتا اور بیگم کی باتوں میں مصروف ہو جاتا۔ یہ دیکھ کر شہزاد بار بار بہانے سے کمرے میں آتی، علی کے قریب تر آ کھڑی ہوتی، چوری چوری اس کا منہ سہلاتی، چٹکیاں بھرتی اور باتوں ہی باتوں میں بہت کچھ کہہ جاتی۔ فلیگ اسٹیشن۔ علی کی بظاہر بے نیازی نے شہزاد کے شوق کو بھڑکا دیا تھا۔ یہ شہزاد کی پرانی عادت تھی، اس کے پیچھے پھرو تو وہ آگے کی سمت بھاگتی تھی، اس سے دور ہٹو تو وہ تعقب کرتی تھی، حتیٰ کہ دور والا اس کے پیچھے پیچھے چل پڑتا اور پھر وہ دفتن بے نیاز ہو جاتی۔ ایک روز جب بیگم کسی عامل کے ہاں گئی ہوئی تھی، جانو نیچے باورچی خانے میں مصروف تھی، علی چپ چاپ چوبانے میں بیٹھا ہوا تھا، تو شہزاد نے چپکے سے آ کر اس کی آنکھیں بند کر لی۔ اس سے پہلے ایسے حالات میں وہ جھنجھنے کی طرح بجنے لگتا، اس کی نس نس میں گویا پروانہ بھن بھنانے لگتا تھا، اور وہ دیوانہ وار اس کے ہاتھوں کو چومنا شروع کر دیتا تھا۔ لیکن اس بار چپ چاپ بیٹھا رہا اور پھر کہنے لگا، شہزاد ہے۔ اس پر شہزاد ہنسی، ہاتھ اٹھا کر کہنے لگی، چلو، آخر نہ ایک دن جانے والے نے جانا ہی۔ کیا مطلب؟ وہ بولا، میں پہلے ہی جانتی تھی۔ وہ ہنسی، اس کی ہنسی میں شکست کی آواز تھی۔ کیا؟ علی نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھا۔ جانتی تھی کہ اپنی حیثیت تو فلیگ اسٹیشن کے برابر ہے، یہ گاڑی جو رکی ہے چند دن ٹھہرے گی۔ تم تو ریلوے بابو کی طرح بات کر رہی ہو۔ علی نے کہا، بابو کے گھر والی جو ہوئی۔ وہ ہنسی، علی ہنسنے لگا۔ تمہیں یاد ہے پچھلی مرتبہ میں کن حالات میں یہاں سے رخصت ہوا تھا؟ یاد ہے، وہ بولی، لیکن یہ بھی معلوم ہے کہ یہ سب کچھ اس وجہ سے نہیں ہے۔ یہ کیا ہے؟ جو کچھ بھی ہے، اس کی وجہ سنو گی؟ علی نے شرارت سے اس کی طرف دیکھا۔ سن لوں گی، لیکن کیا؟ لیکن کو چھوڑو، تم سناؤ۔ تم نوازنا جانتی ہو شہزاد، جسے تم نے نوازا سمجھ لو وہ خود سے گیا۔ اچھا، لیکن تمہارا کھیل کر کھلونے کو پھینک دینا بڑا اذیت ناک ہے۔ مطلب ہے کہ میں نے پھینک دیا ہے؟ یہ تو وقتی پھینکنا تھا۔ وقتی پھینکنا اس قدر خوفناک تو اس ڈر کے مارے تم چلے گئے تھے، اس غصے کے مارے کہ تمہارا ایک حصہ الگ تھلگ رہتا ہے، بے پرواہ، بے نیاز، اور دوسرا حصہ کسی وقت بھی تم پر مسلط ہو سکتا ہے۔ تو اس ایک حصے کو سزا دے رہے ہو؟ وہ ہنسی، بے پرواہ بے نیاز کو کون سزا دے سکتا ہے؟ سزا تو صرف اسے دی جا سکتی ہے جو پرواہ کرتا ہو، جسے لگن ہو، لگاؤ ہو۔ تو مطلب یہ ہے کہ ایک حصے کے قصور پر دوسرے کو سزا مل رہی ہے۔ وہ ہنسنے لگی۔ بہرحال، وہ بولی، گاڑی فلیگ اسٹیشن سے نکل گئی۔ پھر اس نے از خود اپنا بازو اس کے ہاتھ میں تھما دیا۔ مجھے کوئی شکایت نہیں، وہ ہنسنے لگی، ہونی ہو کر رہتی ہے۔ لیکن وہ بولی، یہ سب باتیں جو تم سنا رہے ہو محض باتیں ہیں۔ وہ سنجیدہ ہو کر بولی، ایک روز میں نے تمہیں ایک کہانی سنائی تھی، معلوم ہوتا ہے وہ کہانی اب ختم ہو رہی ہے۔ اس نے آہ بھری، اور یہ کہانیاں جو تم مجھے سنا رہے ہو محض قصے ہیں، سنانے کے قصے۔ تم ناراض اس لیے ہوتے تھے کہ تم مجھ پر شک کرتے تھے، تم سمجھتے تھے کہ میں ہر کسی سے آنکھیں لڑاتی پھرتی ہوں۔ اس روز تم اسی لیے چلے گئے، لیکن یہ تمہاری آج کی نگاہ نہ تو شک کی وجہ سے ہے اور نہ غصے کی وجہ سے۔ یہ تو وہ رک گئی۔ یہ تو کیا؟
یہ تو گاڑی فلیگ اسٹیشن سے نکل گئی اور بس۔ وہ مسکرائی۔ کیا مطلب؟ ایلی نے تڑپ کر شہزاد کی طرف دیکھا۔ شہزاد کے گالوں پر 2 آنسو ڈھلک رہے تھے۔ اچھا کیا؟ وہ بولی۔ بہت اچھا ہوا، یہاں تھا ہی کیا جو تمہاری بھینٹ کیا جاتا۔ مجھے اگر معلوم ہوتا کہ زندگی میں تم سے ملنا ہوگا تو میں تمہاری بھینٹ کرنے کے لیے اپنا سب کچھ امانت رکھتی۔ اس نے آنسو پونچھے اور دفعتاً کہنے لگی، میرا ہاتھ تو تھام لو، کم از کم چلو دھوکا ہی سہی۔ اب میں خود کو دھوکا دے کر بھی دیکھ رہی ہوں، اس میں میری مدد کرو۔ شہزاد نے ایک عجیب سی نگاہ ایلی پر ڈالی۔ ایلی نے زبردست دھچکا سا محسوس کیا۔ وہ گرا جا رہا تھا۔ ایلی کی سب سے بڑی بدقسمتی یہ تھی کہ اس پر ہمیشہ شدید خوف غالب رہتا تھا کہ اسے بے پرواہ نہ سمجھا جائے۔ باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔